বুঝা দেওয়া দিয়ে সেটা পুষ্টি ফিক্স না। सलाम के साथ प्यार और मोहब्बत जिन महाफिल में अयां होता था और परवान चढ़ता था, लोग उनके खिलाफ थे। लेकिन ये ऐसा दौर आ गया है कि मैं जहां पे जुमा पढ़ाता हूँ, एक दिन मेरे सामने उन्होंने पंफलेट रख दिया और उस पंफलेट पे लिखा था कि क्या शबे बरात मनाना जायज है या नाजायज है। ये ऐसे ही था जैसे पूछा जाए कि क्या अल्लाह का जिक्र करना और अल्लाह की मुकर्रर करदा रातों में इबादत करना जायज है या नाजायज है। ऐसे पंफलेट और बड़े शद्दोमद के साथ लिखा हुआ, नीचे वो पूरी उन्होंने जो मजलिस कायम की हुई थी उसका नाम भी लिखा हुआ, फाउंडेशन उसका नाम भी लिखा हुआ था और वो पंफलेट मतलब पता नहीं कहाँ कहाँ तकसीम हुए होंगे कि जिसमें अल्लाह तबारक व ताला का के जिक्र से रोका जा रहा है, अल्लाह ताला के जिक्र से रोका जा रहा है। तो मैं यहाँ पे एक बात वाजे कर देना चाहता हूँ और मुबारकबाद देना चाहता हूँ ज़ाविया फोरम के ज़ेरे इहतमाम की जो महफ़िल शबे बरात इस्तक़बाल शबे बरात हो रही है और महाना ग्यारहवीं शरीफ की इसी के अंदर अल्लाह ताला इन सब जवानों को, इन सब मुंतज़िमीन को दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की अता फरमाए और अल्लाह तबारक व ताला अपने फैज़ खुसूसी से और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने फैज़ खुसूसी से इन सब को नवाज़े, इन सब की झोलियों पर अल्लाह तबारक। मैं बताना ये चाह रहा था कि आज इस दौर में अगर इस फोरम ने, ज़ाविया फोरम ने आपके लिए इस महफिल का इनेकार किया है तो ये बहुत अजर की बात है, बहुत अजर की बात है। क्योंकि आज दिन के बाद जो रात आने वाली है, 15वीं शाबान की रात, मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा इसके बारे में बताते हुए फिर हम अपने असल मौजू की तरफ, जो कि तौबा है, गुनाहों से तौबा, इस्तिग़फ़ार, अल्लाह की बारगाह में बख्शिश तलब कर उस तरफ आते हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है और जामे तिर्मिज़ी में ये हदीस मुबारका मौजूद है कि उन्होंने खुद बयान करती हैं अपना वाक्य कि एक रात मैंने आका अलैहिस्सलाम को चारपाई में ना पाया। मैं परेशान हो गई कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आज मेरे पास आका अलैहिस्सलाम ने रहना था, किसी और सोचा के पास ना चले गए। ये एक तबई होती है फितरत में इंसान की।
तो मैं इस सोच से बाहर निकली, इधर उधर ढूंढा तो कहीं नजर ना आया, गुजरात में कहीं नजर ना आया। फिर मैं बाहर निकल गई, बाहर देखा तो जब कब्रिस्तान तक पहुंची, चलते चलते कब्रिस्तान तक पहुंची तो वहां पे आका अलैहिस्सलाम मेरी इबादत थी, अल्लाह की इबादत कर रहे थे। मैंने पूछा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आवाज या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप क्या कर रहे हैं? आका अलैहिस्सलाम ने देखा और फरमाया मन अंती, तू कौन है? हजरत आयशा जिनके पास से उठ के आए हैं, जो जोजा है महबूब जोजा का, उनसे पूछ रहे हैं मन अंती तू कौन है? उन्होंने कहा कि वो थोड़ी परेशान है, फरमाया कि मैं आयशा बिन्त अबी बकर, मैं अबू बकर की बेटी हूं आयशा। फरमाया मन अबू बकर, अबू बकर कौन है? जब देखा कि ये तो अपने दोस्त अपनी बीवी के बारे में ये पूछ रहे हैं, आका अलैहिस्सलाम इस्तिग़फ़ार फरमा रहे हैं, तो वो घबरा गई कि पता नहीं किस मुकाम पे इबादत कर रहे हैं, किस हाल में इबादत कर रहे हैं, अल्लाह सामने है किसी को नहीं पहचान रहे। खामोशी से वापस लौट आए, खामोशी से वापस लौट आए। सुबह हुई तो आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इबादत तो आप हर रात करते हैं, लेकिन रात जो इबादत कर रहे थे वो ऐसी इबादत थी कि ना आपने मुझे पहचाना ना अबू बकर को पहचाना। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयशा, मैं उस जगह पे इबादत कर रहा था कि अगर मैं खुद भी आ जाता तो मैं खुद को भी ना पहचानता, खुद को भी ना पहचानता। आका अलैहिस्सलाम की ज़ौजा हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा गोया हुई, फरमाया या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रात की खास रात है? आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ, ये खास रात है, ये 15वीं शाबान की रात है। अल्लाह तबारक व ताला इस रात में हमारे आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश होते हैं, पूरे साल जो कर गुजरते हैं और अगला साल जो करना होता है वो सब कुछ अल्लाह की बारगाह में पेश होता है। तो मैं चाहता था जब मेरे आमाल पेश हो तो मैं हालत इबादत में, मैं हालत इबादत में। और फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने, यही हदीस तसलसल के साथ आ गया, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आयशा, ये रात जब सूरज गुरूब होता है, जूं ही सूरज गुरूब होता है और सुबह फजर तक पूरी रात अल्लाह तबारक व ताला पहले आसमान पर आ जाता है, पहले आसमान पर आ जाता है और आके नदाएं देता है। आप सोच रहे होंगे कि अल्लाह तो हर रात ही आता है, अल्लाह तो, ऐसी हदीस मौजूद है कि अल्लाह हर रात आता है आसमान दुनिया, मगर आता उस वक्त है जब हम सो रहे होते, जब हम सो रहे होते वो तहज्जुद का टाइम होता है, वो रात का पिछला पहर होता है, जब अल्लाह तबारक व ताला हर रात आसमान दुनिया पर आता है। लेकिन वो आता है शायद नेकोकारों के लिए, वो आता है हर रात का आना ऐसा है कि नेकोकारों के लिए आना है, लेकिन खास खास रातों में जब मगरिब से लेकर फजर तक रहता है तो वो फिर हम जैसे गुनहगार, हम जैसे गुनाहगारों के लिए आता है, क्योंकि नेकोकार तो पिछली रात उठ के अल्लाह के हुजूर इबादत करते हैं, नेकोकार तो हर रात तहज्जुद गुजार होते हैं, नेकोकार तो रातों को उठ के अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़िया करते हैं, अल्लाह के हुजूर इत्तो नियाज करते हैं, अल्लाह के हुजूर के गड़ाते हैं, अल्लाह के हुजूर औज़ारी करते हैं, रोते हैं, अल्लाह को मना लेते हैं। लेकिन हम जैसे गुनाहगार हर रात ये मामला नहीं कर सकते, इसलिए अल्लाह ने अपने गुनाहगार बंदों पे करम किया, हजूर के सर पे, आका अलैहिस्सलाम के सर पे करम किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्मत है, आपसे मुझे मोहब्बत हो गई है, इसलिए आपके सदके आपकी उम्मत से भी मोहब्बत हो गई, आपके सदके आपकी उम्मत से भी मोहब्बत हो गई है, अपने गुनाहगार उम्मतियों को तोहफा दे दे।
اپنے گناہگار امتیوں کے لیے اعلان فرما دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اے میرے گناہگار بندو، اے میرے گناہگار امتیوں، اے میرے گناہگار غلاموں، اگر تم ہر رات تہجد نہیں پڑھ سکتے، اس وقت نہیں جاگ سکتے، تمہاری طبیعتوں پر گراں گزرتا ہے، تو آؤ کچھ راتیں ایسی دے دیتا ہوں کہ تم جو ہی مغرب کی سورج غروب ہوتا ہے، سورج غروب ہونے سے طلوع فجر تک ایسی راتیں بنا دیتا ہوں کہ جب جاؤ مجھے پکارو میں سن لیتا ہوں۔ اور آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سورج غروب ہونے سے طلوع فجر تک اللہ پہلے آسمان دنیا پر آ کر ندائے دیتا، اعلان کرتا ہے کہ کوئی ہے بخشش طلب کرنے والا تو اس مومن سے بخشش طلب کرے، میں اس کو معاف کر دیتا ہوں۔ کوئی ہے جو جہنم سے فرار چاہتا ہو، خلاصی چاہتا ہو، نجات چاہتا ہو، کوئی ہے تو مجھے بتائے، میرے سامنے آئے، میں اس کی جہنم سے خلاصی کر دیتا ہوں۔ کوئی ہے جنت کا طلبگار، وہ میرے سامنے آئے، ہاتھ اٹھائے، جنت مانگے، میں اس کو جنت ادا کر دیتا ہوں۔ کوئی دنیا کی پریشانی ہے، وہ پریشانی سے نجات چاہتا ہے، میں اس کو پریشانی سے نجات ادا کر دیتا ہوں۔ کوئی ہے جس کو رزق میں کمی آ گئی ہے، اس رات مجھ سے مانگے، میں ایسا رزق میں فراوانی ادا کر دیتا ہوں۔ کوئی ہے بیمار، وہ بیمار میری بارگاہ میں آ جائے، ہاتھ اٹھائے میری بارگاہ میں صحت یابی کی دعا کرے، میں اس کو صحت مند کر دیتا ہوں۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ مغرب سے لے کے فجر تک یہی اعلان کرتا رہتا ہے، ہا کذا، اس طرح اور بہت کچھ جو کچھ ہمارے دلوں میں چل رہا ہوتا ہے، نیک حاجات جو ہمارے دلوں میں چل رہی ہوتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا خود اعلان کرتا ہے۔ اور آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک ہوتا ہے ہماری بخشش مانگنا، ایک ہوتا ہے ہماری بخشش مانگنا۔ آپ دیکھیں نا، مطلب فقیر آتا ہے دروازے پر، ایک ہے فقیر کا مانگنا، یعنی آپ کے لیول کی بات پہلے کر دوں، مثال عام ہے، فقیر آتا ہے، صدائیں دیتا ہے، وہ مانگنے آتا ہے، آپ کی مرضی ہے ادا کریں یا نہ کریں۔ لیکن اگر جس کو نہیں بھی کرنا ہوتا نا، جس کو ادا نہیں کرنا ہوتا، اس کے بارے میں بھی آقا علیہ السلام نے حدیث مبارکہ بیان فرمائی، اس کو بھی بڑے پیار اور محبت بھرے لہجے میں اسے انکار کرو، ایسا انکار نہ کرو کہ اس کا دل دکھ جائے، اس کا دل دکھ جائے، وہ کیسا بھی ہے، ہٹا کٹا ہی کیوں نہ ہو، جیسا بھی ہے، اگر آپ نے نہیں دینا تو اس سے نرم مزاجی سے گفتگو کرو۔ بہرحال تو آپ کی مرضی ہے، اس کو ادا کرتے ہیں یا نہیں کرتے، یا بعد کا ٹائم دے دیتے ہیں، اس ٹائم نہیں ہے، بعد میں آ جانا، سو چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک یہ طریقہ کار ہے، اور ایک آپ اعلان کرتے ہیں، منادی کرا دیتے ہیں کہ بھئی میں نے زکات دینی ہے، عطیات دینی ہے، خیرات کرنی ہے، صدقات دینے ہیں، جتنے فقیر ہیں سارے آ جائیں اور لے لیں۔ اب دو چیزوں میں فرق ہے، ایک فقیر کا اپنا مانگنا ہے اور ایک دینے والے کا اعلان کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب مانگنے جاتا ہے تو مرضی ہے دے یا نہ دے، لیکن جب اعلان کرے گا کہ آؤ میں تمہیں دینا چاہتا ہوں، پھر جو کوئی مانگے گا اس پر اعتراض نہیں کرے گا کہ تو ایسا ہے یا ویسا ہے، بس مانگنے جاتا ہے وہ جھولیاں بڑھتا چلا جاتا ہے۔ یہی حال اللہ تبارک و تعالیٰ کا بلا مثال و بلا تشبیہ، اللہ تبارک و تعالیٰ خود اعلان کرتا ہے کہ بخشش مانگو، اب کوئی کبیرہ گناہ والا ہے، صغیرہ گناہ والا ہے، جیسا بھی گناہگار ہے، اللہ کی بارگاہ میں آ جاتا ہے، یا اللہ مجھے بخش۔ اللہ کہتا ہے میں تو خود اعلان کر رہا ہوں بندے، تیرا تو بس لب ہلانا تھا، تیرے دل میں تو بس ندامت کا آنا تھا، تیرے دل میں توبہ کی توفیق کا ڈالا جانا تھا، تیری زبان کا ہلنا تھا، تو نے مانگا میں لیتا، انہیں مانگا میں نے عطا کر دیا۔ اس لیے یہ جو راتیں ہیں، یہ ہم جیسے گناہگاروں کے لیے ہیں
کہ جب ندامت آ جاتی ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ندامت ہی توبہ, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ کہ ندامت شرمندگی, مطلب کوئی گناہ کیا, کوئی گناہ ہو جاتا ہے سرزد ہو جاتا ہے, تو ہمارے دل میں ندامت پریشانی آ جاتی ہے کہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے, اب مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا, مجھ سے یہ ہو گئی ہے, بھول ہو گئی. بس یہ ندامت کا آنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ ندامت کا آ جانا یہ بھی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے. آپ نے مانگا کچھ نہیں, آپ نے عجز و نیاز نہیں کیا, وہ اونچے درجے کی بات ہے, لیکن نچلے درجے کی بات کہ صرف ندامت پریشانی آ جانا, دل پہ غبار آ جانا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی, بس غلطی کا احساس پیدا ہو جائے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت ہے یا اللہ اس کو ندامت کو بھی بخش دے. اللہ نے فرمایا محبوب تیری رضا کے لیے ہم نے قبلہ چینج کر لیا تھا, ہم نے رخ عبادت کرنے کا رخ چینج کر دیا تھا, اب تو چاہتا ہے کہ یہ گناہگار امتی بخشا جائے, کیا بخش دے, بخش دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے سب بخشا جا رہا ہے, وگرنہ ہم اپنے اعمال کی طرف دیکھیں, ہم اپنے حال کی طرف دیکھیں, اپنے گریبانوں میں منہ ڈال کے جھانکیں تو سوائے گندگی کے اور سوائے برائی کے ہمیں کچھ نظر نہیں آتا, دن رات ایک ایک عضو ہمارا برائی میں ہوتا, ایک ایک عضو. لیکن قربان جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر, قربان جائیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر, جو آیا کریمہ سورۃ تحریم کی آیت نمبر 8 آپ کے سامنے تلاوت کی, اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا, صرف یہ نہیں فرمایا توبوا الی اللہ توبتا نصوحا, فرمایا یا ایھا الذین آمنوا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والے, اے ایمان والوں, اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم گناہگار ہوتے ہیں لیکن ایمان سے خارج نہیں ہوتے, کہ ایسے لوگ بھی ہیں, کہ ایسے لوگ بھی آ گئے ہیں اور ان کی طرف ہمارا میلان بڑھتا جا رہا ہے, تو بھائی میلان بڑھتا جا رہا ہے, جو گناہگار کو بھی اسی سختی سے دیکھتے ہیں جیسے کافر کو دیکھنا چاہتے ہیں, ایسے لوگ رجحانات بہت پہلے سے چلے آ رہے ہیں, خوارج کے رجحانات تھے, لیکن اب آج کی دنیا میں پھر ان رجحانات کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, پھر بڑھوتری دی جا رہی ہے, پھر لوگوں کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے, پھر ٹی وی چینلز کے اوپر آ کے مذاکرات کیے جا رہے ہیں, مذاکرے کیے جا رہے ہیں, مناظرے کیے جا رہے ہیں, ڈسکشنز کی جا رہی ہیں, فورم کے اوپر اس کو ڈسکس کیا جاتا ہے. یہ کیوں کیا جاتا ہے کہ آج کی نوجوان نسل, اس کے دل میں یہ بات انجیکٹ کر دی جائے, یہ بات اس کے دل میں گھر کر جائے کہ شاید گناہگار بھی ویسے ہی ہوتا ہے جیسے کافر ہوتا ہے, جیسے کافروں کے ساتھ سلوک کرنا چاہیے ویسے گناہگار کے ساتھ بھی سلوک کرنا چاہیے. اسلام کا یہ کانسیپٹ کسی نے نہیں لیا سوائے خوارج خام کے لوگوں, خوارج کے علاوہ یہ کانسیپٹ دین کا کسی نے پروموٹ نہیں کیا, لیکن آج ان کے پیروکار جو اپنے آپ کو نام نہاد مسلمان کنسیڈر کرتے ہیں, اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, یہ جو میں آپ کو بات بتا رہا ہوں ابھی جو میں نے کہا کہ پمفلٹ ملا, یہ بھی انہی میں سے ایک تنظیم ہے, انہی میں سے ایک فاؤنڈیشن ہے جس نے یہ پمفلٹ چھاپا ہے, کہ پہلے آقا علیہ السلام سے دور کرنے کی بات تھی, سے اہل بیت اطہار سے دور کرنے کی بات تھی, صحابہ کرام سے دور کرنے کی بات تھی, اولیاء اللہ کی محبت سے دور کرنے کی بات تھی, اور اب یہ حملہ ہو گیا ہے کہ اللہ نے جو راتیں بنائی ہیں اور آقا علیہ السلام نے جو ان کی فضیلت بیان فرمائی ہے, ان فضیلتوں سے ساتھ کلیتا انکار کرنا شروع کر دیا, یہ حال ہو گیا ہے, اور پھر بھی وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, پھر بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اس لیے میں زور اس چیز پہ دے رہا ہوں کہ اس ٹائٹل میں
یا ایھا الذین آمنو کے ٹائٹل کے اندر ایمان والے آتے ہیں اور ایمان والوں کو خطاب ہو رہا ہے توبو اللہ توبتن نصوحا سبحان اللہ کہ اے ایمان والوں تم سے گناہ ہو جاتے ہیں تم سے گناہ ہو جاتے ہیں پریشانہ ہو جایا یا گناہ پہ اصرار کرنے والے نہ بن جایا کرو یا ایسے نہ بن جایا کرو کہ اللہ معاف نہیں کرے گا میں تو جب گناہ کرتے ہو شیطان نے اللہ سے طاقت مانگی کہ تو سب کو معلوم ہے نا اللہ یہ شیطان کو جو طاقت ادا کی ہوئی یہ بھی اللہ کی ادا ہے اس نے مانگا تھا اللہ کو شیطان مانگے تو پھر بھی دے دیتا اللہ شیطان مانگے نا شیطان اللہ پھر بھی ادا کر دیتا کہ یار مانگنے آ گیا اس نے مانگا کیا اب اس نے مانگا کیا گمراہ کرنے کی طاقت مانگی لوگوں کو گمراہ کرنے کی طاقت مانگی اور اس نے قسم کھائی اللہ کی عزت کی قسم کھائی کہ یا اللہ مجھے تیری عزت کی قسم ہے کہ جب تک تیرے بندوں کے جسموں میں جان رہے گی میں ان کو گمراہ کرتا رہوں گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ تو گمراہ نہ کرنا یا طاقت چھین لی فرمایا کہ تو گمراہ کرتا رہے گا لیکن تیری گمراہی کے بعد میرے بندے کو جب توبہ کا خیال آئے گا وہ مجھ سے معافی مانگے گا میں اس کو معاف کرتا رہوں گا تو گناہ کرواتا رہے گا میں معاف کرتا رہوں گا وہ گناہ کرتا رہے گا مجھ سے معافی مانگتا رہے گا میں معاف کرتا رہوں گا ایک شخص یا آقا علیہ السلام صحیح بخاری صحیح مسلم کا یہ حدیث مبارکہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک شخص تھا اس نے 70 بار توبہ کی پھر گناہ کیا پھر توبہ کر 70 بار توبہ کرنے کے بعد جب اس نے توبہ توڑی تو اس کے دل میں خیال پیدا ہوا کہ میں کتنا بدبخت ہوں کہ میں ہر بار گناہ کرتا ہوں پھر معافی مانگتا ہوں پھر توبہ توڑ دیتا ہوں پھر گناہ کرتا ہوں پھر معافی مانگتا ہوں پھر توبہ توڑ دیتا ہوں اب تو 70 بار ایسا ہو چکا ہے کہ وہی گناہ بدل بدل کے میں کرتا رہا اب ایسا لگتا ہے کہ مجھے اللہ معاف نہیں کرے گا آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت کے پیغمبر کو وہی فرمایا کہ جا فلاں بستی میں فلاں شخص ہے اس کے پاس جا اور اس کو میرا اعلان سنا اس کو میرا پیغام سنا دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری طرف پیغام بھیجا کیا پیغام سنا دے کیا بندے تو نے تو 70 بار گناہ کر کے توڑا ہے توبہ کو توڑا ہے اگر تو 700 مرتبہ گناہ کرتا 700 مرتبہ توبہ کرتا پھر توبہ کو توڑ دیتا پھر اس کے بعد پیدا ہوتا تو تب بھی توبہ کرتا میں تب بھی قبول کر لیتا اللہ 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 میں تیرا رب ہوں الہ ہوں کوئی بندہ نہیں کوئی اب تو ایک بار کوئی غلطی کر دیتا ہے دوسری دفعہ اس کو منہ نہیں لگاتا ہوتا ہے فیکٹریز میں ہوتا ہے اس کارگو میں بھی ہوتا ہوگا اس ادارے میں بھی ہوتا ہوگا کہ بھئی جو غلطی کر گیا اس نے اگر دوبارہ کہیں اپلائی کی جائے تو نہیں وہ پہلی غلطی نہیں معاف ہو سکتی خطرہ اس کا ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے جب ہم اپنی طرف دیکھتے ہیں تو ہمارا لمحہ جو گزرتا ہے خراب ہی گزر رہا ہوتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ اتنا رحیم ہے اور کریم ہے رؤوف ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا نہیں بندے تیرا ریکارڈ جتنا بھی خراب کیوں نہ ہو جتنا بھی خراب کیوں نہ ہو جائے آ میری بارگاہ میں آ تو ہر بار جب اپلائی کرے گا ہر بار تیری اپلیکیشن توبہ کی آئے گی معافی کی آئے گی تو دیکھے گا کہ ایک بار بھی تیری معافی کی اپلیکیشن رد نہیں ہوئی ہر دفعہ تو یہ اللہ یہ رب ہے ہمیں رب کے حضور ایسے ہی پیش ہونا چاہیے آقا علیہ السلام کی حدیث مبارکہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنے رب سے ایسے مانگو
جیسے بچہ اپنی ماں سے مانگتا ہے، اپنے والدین سے مانگتا ہے۔ آپ کے گھر میں چھوٹے بچے بھی ہوں گے، چھوٹے بہن بھائی ہوں گے، آپ دیکھیں کہ جب تک ان کی وہ ڈیمانڈ پوری نہیں ہو جاتی، کھلونا لینا ہے تو رو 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 کے کھلونے کی ڈیمانڈ پوری کروا دیں، کھلونے کی ڈیمانڈ پوری کریں گے۔ اور والدین ایسے تیسے کر کے جہاں سے بھی لے آئیں، کیونکہ ہم جیسے والدین کے پاس کمیاں ہوتی ہیں، ہمارے ہم جیسے والدین کے پاس کمیاں ہوتی ہیں، فراوانی ہر چیز کی نہیں ہوتی۔ بچہ ڈیمانڈ کرتا ہے، اس کی ڈیمانڈ کو آہستہ آہستہ پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اللہ کے ہاں کمی کوئی نہیں، اللہ کے ہاں کمی کوئی نہیں ہے۔ آپ خود ہی اندازہ لگائیں، آج بھی اگر دنیا کا موازنہ کیا جائے اور آبادی کا دیکھا جائے، تناسب دیکھا جائے، تو شاید اگر پانچ حصے کر لیے جائیں تو بمشکل ایک حصہ مسلمانوں کا ملتا ہے، ایک یا سوا حصہ، 1.25 جو ہے وہ شاید شیئر بنتا ہوگا مسلمانوں میں، اتنا ہی بنتا ہے۔ آپ آج بھی اندازہ لگا ہے، اور یہی ریشو پورا چلتا رہتا ہے، آگے پیچھے اگر دیکھتے جائیں اور حالات دیکھیں اور حدیث کا مطالعہ کریں اور سیرت اور تاریخ کا مطالعہ کریں تو ایسی سچویشن رہی ہے۔ اب آپ خود ہی اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہنم جہنم بنائی ہے، اس کو بھرنا بھی ہے، تو کیا کافر کام ہے اس کو بھرنے کے لیے؟ کافر کام ہے اس کو بھرنے کے لیے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر میرا بندہ صبح سے لے کے شام تک گناہ کرتا ہے، صبح سے لے کے شام تک گناہ کرتا ہے، ہر روز اس کا اسی طرح گزرتا ہے، ہر روز اسی طرح گزرتا ہے، اگر زمین و آسمان بھر کے وہ گناہوں کے ساتھ میرے پاس آئے اور میری بارگاہ میں توبہ کر لے تو میں زمین و آسمان بھر کر بخشش کے اس کی طرف جاتا ہوں، وہ گناہ لے کے میری بارگاہ میں آتا ہے اور میں بخشش اس کی جھولی میں ڈال کے بھر کے نہیں دیتا۔ وہ رب ہے، وہ رب ہے، اس کو رب مانیں گے تو وہ کرم کرے گا، وہ رب مانیں گے تو کرم کرے گا، رحمان اور رحیم مانیں گے تو رحمت کرے گا۔ اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب کے بارے میں جیسا گمان رکھو گے وہ تمہیں ویسا ہو کے ملے گا، اگر ہم اس کی جباریت کے تذکرے کریں، قہاریت کے تذکرے کریں، اس کے عذاب کے تذکرے کرتے رہے تو اللہ تعالیٰ ہو سکتا ہے کہ قیامت کا عذاب اور قبر کا عذاب اور حشر کا عذاب اور دوزخ کا عذاب وہ ہمارے لیے مقدر کر دے، کیونکہ ہم نے کبھی اس کی اس نہج کی طرف، اس صفت کی طرف، اس کریکٹرسٹک کی طرف کبھی توجہ ہی نہیں دلائی، کبھی توجہ ہی نہیں ہونے دی کہ اللہ رحیم بھی ہے، اللہ رحمان بھی ہے۔ قربان جائے آقا علیہ السلام کے لائے ہوئے دین پر، قربان جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے دین پر، احکامات خدا بندی میں قربان جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا، اللہ تعالیٰ چاہتا تو کہہ سکتا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جگہ یہ بھی تو آ سکتا تھا کہ وہ الرحمن الرحیم کی جگہ اور سے ساتھ ایڈ کر دیتا، قہار کہہ دیتا اپنے آپ کو، جبار کہہ دیتا اپنے آپ کو، یہ کہہ سکتا تھا کہ نہیں کہہ سکتا، لیکن ایسا نہیں فرمایا۔ اس نے کہا کہ جو کام کرو میرا نام، جو میرا ذاتی نام ہے وہ بھی لو اور میرا صفاتی نام بھی لو، ذاتی نام میرا اللہ ہے وہ بھی لو اور میری اور کسی صفت کا ذکر نہ کرنا، صرف رحمان اور رحیم کہنا۔ جو کام کا آغاز کرتے ہو، جس کام کا آغاز کرو گے اس میں میری رحمت کو سامنے حال رکھنا، میرے قہار کو اور میرے جبروت کو اور میرے غضب کو اور میرے عذاب کو اندر سامنے حال نہ کرنا، میری رحمت کی طرف متوجہ رہنا۔ جو کام کرو گے اس میں رحمت کا اثر ہو جائے گا، جو کام کرو گے آسانی پیدا ہو جائے گی، جو کام کرو گے تکمیل کو پہنچے گا۔ کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھے رحمان مان لیا، تم مجھے رحمان کہو، تم مجھے رحیم کہو، تم مجھے تواب کہو، تواب اور رحیمہ کہو،
تو میں تمہاری تم میری توبہ میری طرف توبہ کر لیے آؤ اور میں تمہیں بخشوں گا. تم میرے لیے گناہوں کا ٹوکرا بھر کے لاؤ اور میں ان گناہوں کے ٹوکرے کو پھینکوں اور کہوں بخش دیا ہے تمہیں. کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھے تواب مانا ہے, بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا مانا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تمہارا گمان یہ ہو کہ اللہ ہمیں بخش دے گا اور میں تمہارے گمان کے الٹ چلنا شروع کر دوں؟ ایسا نہیں ہوگا. اس لیے میں نے جو خاص صفت تھی تمہارے اندر اس کو برقرار رکھا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والوں, اگر کوئی گناہ وغیرہ ہو جاتا ہے, جانوں پہ ظلم کر بیٹھتے ہو تو کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, میرا بخشش کا دروازہ, توبہ کا دروازہ کھلا. آقا علیہ السلام نے فرمایا, امام احمد بن حنبل نے مسند میں اس کو حدیث کو نقل کیا, آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ بندے پر توبہ کا دروازہ اس وقت تک کھلا رہتا ہے, اس وقت تک کھلا رہتا ہے جب تک اس کے گلے سے گھر گھر موت کی گھر گھر کی آواز نہیں آتی. آپ خود اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے اوپر کتنا کرم کر رکھا ہے, کتنی شفقت کر رکھی ہے کہ اگر ہم بستر مرگ پر بھی ہوتے ہیں وہاں پہ بھی اگر خیال آ جاتا ہے کہ یا اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ مجھے معاف کر دے, اپنے ہوش و حواس میں اللہ سے معافی مانگ لیتے ہیں. پوری عمر گناہ کیا تھا, پوری عمر گناہ کیا تھا, اللہ تعالیٰ کہتا ہے پوری عمر نہیں دیکھتا, یہ تیری ندامت دیکھتا ہوں, تیری پشیمانی دیکھتا ہوں, تیرے آثار پریشانی دیکھتا ہوں. یہ جو تو نے ہاتھ اٹھا دیے ہیں کہ یا اللہ میں گناہگار ہوں, میں گناہگار ہوں, مجھے معاف کر, بس تو نے مان لیا کہ تو گناہگار, تو نے مان لیا کہ تو گناہگار ہے, بس مجھے اتنا ہی چاہیے تھا کہ تو مان لے, تو مان جائے. آپ دیکھیں, میں ٹیچر بھی ہوں, آپ میں سے شاید کوئی ٹیچنگ نہ کرتا ہو لیکن گھر میں بچوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے, بچے شرارتیں بھی کرتے ہیں, بچے شرارتیں کرتے ہیں. دو طرح کے بچے ہوتے ہیں, ایک ہوتے ہیں شرارت کرتے ہیں اور مانتے نہیں, شرارت کرتے ہیں اور مانتے نہیں, اور دوسرے بچے ہوتے ہیں شرارت کرتے ہیں لیکن مان جاتے ہیں. ایمانداری سے بیان کریں, بتائیں کہ آپ کو ماننے والوں پہ پیار آتا ہے یا نہ ماننے والوں پہ پیار آتا ہے؟ ماننے والوں پہ پیار آتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ساری صفات تھوڑی تھوڑی کر کے رکھی, تھوڑی تھوڑی کر کے والدین کی صورت میں رکھی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کو رب فرمایا ہے, والدین کو رب کہا ہے حدیث مبارکہ میں, حدیث مبارکہ میں والدین کو رب کہا ہے کہ جس طرح اللہ اپنے بندے کو چھوٹی چھوٹی چیز سے, رب کہتے ہیں جو چھوٹی چیز سے تدریجن بتدریج آہستہ آہستہ اس کو بڑا کرتا ہے, جیسے اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اور سارے بندوں کو اور ساری مخلوقات کو چھوٹی چیز سے بڑا کرتا ہے, اسی طرح والدین بھی بچے کی چھوٹی عمر سے بڑی عمر تک پرورش کرتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ یہ تمہارے رب ہیں, مانا نے فرمایا کہ یہ تمہارے رب ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے والدین کو رب کہا. اب ایک حدیث سناتا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص کا ذکر کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس شخص کو موت نہیں آئی, جان نہیں نکل گئی. آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کو اٹھا کے یہاں میرے بارگاہ میں لے گا. وہ آ گیا, اس کو لے آیا گیا. جب آیا تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس نے کوئی بہت کبیرہ گناہ کیا ہے, بڑا گناہ کیا ہے, جب تک جس کے ساتھ وہ گناہ ہوا ہے وہ معاف نہیں کرے گا, اللہ اس کی جان کو قبض نہیں کرے گا. پتلا پوچھنے پر پتا چلا کہ یہ اپنی والدہ کا بڑا گستاخ ہے, یہ اپنی والدہ کا بڑا گستاخ ہے. بچوں کے لیے خصوصی بات, جن کے والدین حیات ہیں ان کے لیے خصوصی بات, اور جو شادی شدہ ہیں ان کے لیے اس سے بھی خصوصی بات, اس سے بھی زیادہ خصوصی.
پتا چلا کہ یہ اپنی والدہ کا گستاخ ہے، والدہ کے نافرمان نہیں کرتا رہا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ جاؤ، صحابہ کو فرمایا کہ جاؤ اس کی والدہ کو لے کے آؤ، جب تک اس کی والدہ اس کو بخشے گی نہیں، معاف نہیں کرے گی، اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا اور یہ اسی طرح جان بچ کی رہے گی، نہیں نکلے گی اس کی۔ والدہ آئی، اس نے کہا کہ نہیں، میں اس کو معاف نہیں کرتی، میں اس کو معاف نہیں کرتی، یہ میرا بڑا گستاخ ہے۔ اب جب دوسری احادیث کو اکٹھا کیا جاتا ہے، مطالعہ کیا جاتا ہے گہرائی میں، تو اس وقت پتا چلتا ہے کہ اس نے گستاخی کی کیا تھی، گستاخی کی کیا تھی، اس کی گستاخی صرف یہ تھی، والدہ کا گستاخ کیا تھا کہ والدہ کی بات نہیں مانتا تھا، اپنی بیوی کی بات زیادہ مانتا۔ اس لیے میں نے کہا کہ جو شادی شدہ نوجوان ہے اور والدین بھی زندہ ہیں اور شادی شدہ بھی ہے نوجوان، تو اس کو بڑا دھیان سے چلنا پڑے گا، والدہ کو اس کا مقام عطا کرنا پڑے گا، بیوی کے اس کو حقوق ادا کرنے پڑیں گے، تب جا کے کہیں جنت کی منزلیں آسان ہوں گی، جنت کی منزلیں جا کے تب کہیں آسان ہوں گی، ادروائز ہم لوگ پھنس جائیں گے، پھنس جائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کیوں نہیں بخشا، اس نے کہا کہ یہ میرا گستاخ، یہ میرا گستاخ۔ بہت سمجھانے پر بھی اس عورت نے کہا کہ میں نہیں بخشوں گی، میں اس کو معاف نہیں کروں گا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا اچھا آپ معاف نہیں کرتی، تو اس کی جان نکالنے کا پھر ایک ہی طریقہ ہے، صحابہ کرام کو حکم دیا کہ جاؤ لکڑیاں اکٹھی کر، لکڑیاں اکٹھی کر لیں، ڈھیر لگا دیا، فرمایا کہ ان کو آگ لگا، لکڑیوں کو آگ لگ گئی، جب خوب شعلے بھڑکنا شروع ہوئے تو صحابہ کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ اس شخص کو اٹھا کر آگ میں پھینک دو، اس شخص کو اٹھا کر آگ میں پھینک دو۔ جب ماں کے سامنے بچے کو اٹھا کر آگ میں پھینکنے کی باری آئی، ماں آگ کے سامنے آ گئی کہ میں اپنے بچے کو معاف کرتی ہوں، میری آنکھوں کے سامنے اس کو آگ میں، میری آنکھوں کے سامنے آگ میں نہ پھینکو۔ آقا علیہ السلام وہاں پہ ارشاد فرمایا کہ قربان جائے اللہ تبارک و تعالیٰ، ایک ماں اپنے سامنے بچے کو، اپنے بچے کو آگ میں نہیں پھینکنے دے رہے، اور قربان جاؤں اس رب پر جو ان جیسی 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، ماں ایک درجہ پیار کا، رحمت کا، رافت کا، پیار و محبت کا ایک درجہ جو پوری کائنات میں بانٹا ہوا ہے، اس میں ماں بھی ہے، اس میں ماں کی رحمت بھی ہے، ماں کا پیار بھی ہے۔ تو ماں کا پیار بچے کو جلنے نہیں دیتا، اللہ کا پیار جو 70 ماؤں سے زیادہ ہے وہ اپنے خاص بندوں کو کیسے جلنے دے گا، خاص بندوں کو کیسے جلنے دے گا۔ اس لیے اللہ نے یہ راتیں رکھی ہیں اور یہ مجلسیں رکھی ہیں کہ آؤ میری بارگاہ میں، اگر انڈیویجول انفرادی طور پر توبہ نہیں کر سکتے تو اجتماع جب ہوتا ہے اس میں تو ہاتھ اٹھا سکتے ہو، کوئی دعا کرنے والا دعا کرے گا، ہو سکتا ہے اللہ کسی ہاتھ اٹھانے والے کے سب کے سب کو معاف کر دے، کسی ایک نیک کے صدقے سب کو معاف کر دے، کسی ایک نیک کے صدقے، اگر وہ روز قیامت اپنا یہ اصول کار فرما رکھتا ہے، روز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء کو فرمایا جائے گا کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ بغیر حساب و کتاب۔ حدیث کا مبارکہ ہے صحیح بخاری صحیح مسلم کی، متفق علیہ، کوئی انکار رد نہیں کر سکتا، اولیاء اللہ کو فرمایا جائے گا کہ جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ اولیاء اللہ فرماتے ہیں، آگے سے بیان فرمائیں گے کہ یا اللہ ہم نہیں جاتے، ہم نہیں جاتے اللہ پوچھے گا بھی کیوں نہیں جاتے، تمہیں جنت ہے، جنت کے وعدے جو تم سے کیے گئے ہیں ان میں کوئی کمی نہیں ہے، کوئی انعامات میں کمی نہیں ہے، تو جاتے کیوں نہیں ہو؟ فرمایا کہ یا اللہ جو ہمارے ساتھ عبادات کیا کرتے تھے، ہمارے ساتھ رکوع و سجود کیا کرتے تھے، ہماری مجلسوں میں آ کے بیٹھا کرتے تھے،
हमारे साथ जिक्र अज़कार किया करते थे, हमारे साथ तौबा किया करते थे, हमारे साथ रुकू सुजूद किया करते थे, हमारे साथ कुरान पढ़ा करते थे, हमारे साथ मुतमस्सक थे, जिन्होंने हमारा दामन दुनिया में थामा हुआ था। आज तू उनके लिए दोज़ख का परवाना जारी कर रहा है और हमें कह रहा है जन्नत में चला जा। हम जन्नत में नहीं जाएंगे, हम जन्नत में नहीं जाएंगे। भाई यहाँ तो यही बात होती है ना, जब ऐसे जूनियर लीडर्स होते हैं, अल्लाह करे यहाँ ना हो ऐसी बात, जूनियर लीडर्स जो होते हैं अपने मतलब पूरी पलटून के लिए एक जूनियर लीडर लड़ रहा होता है। आजकल तो खैर सब मतलब ड्रामाबाजी होती है, लेकिन जो असल पहले जूनियर लीडर्स होते हैं तो इस्लामी कवानीन के मुताबिक जो सारा कुछ करते हैं उनकी बात कर रहा हूँ कि जब वो लड़ता है शख्स, तो हम आप लोग जो मतलब मालिकान होते हैं वो क्या करते हैं कि उन सारों के हकूक का जो मुतालबे ऐसे हो सारों के हकूक पूरे कर देते हैं या उस एक शख्स को उठा के बाहर फेंक देते हैं। भाई एक शख्स को उठा के बाहर फेंक देना ये आसान है या 15-20-50 लोगों के हकूक पूरे करने आसान है? एक एप्लीकेशन जो है साइन करना है ना, आपने बस दे दिया भाई टर्मिनेशन लेटर इशू पर खत्म हो गई बात उसकी। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की रहमत पे कुर्बान इधर हजारों सैकड़ों हजारों लाखों गुनहगार होंगे और उधर गिनती के बाद रवायात में 70,000 और बाद रवायात में 7,00,000 का आदत है, 7,00,000। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा अच्छा ये नहीं कहेगा कि भाई ठीक है तुम भी फिर जहन्नुम में चले जाओ, तुम भी जहन्नुम में चले जाओ। वो कहेगा नहीं, ऐसा करो कि तुम जहन्नुम में जाकर जिस जिस को पहचानते हो जहन्नुम से निकाल के जन्नत में डालो, मुझे कोई परवाह नहीं, सुभान अल्लाह, मुझे कोई परवाह नहीं है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इतना कोटा बढ़ा दिया है कि हदीस में आता है कि उन 70,00,000 अफराद में से या 70,000 अफराद में से हर फर्द के साथ 70,000 लोग जन्नत में जाएंगे बिना हिसाब-किताब। अल्लाह अल्लाह सुभान अल्लाह, बगैर हिसाब-किताब। इतना वसी और रईस रहमत और राहत जिस दीन के अंदर है वो सिर्फ दीन इस्लाम, और ये सारा कुछ आका अलैहिस्सलाम का फैजान है और इन रातों का फैजान है और हमारा तौबा और इस्तिगफार का फैजान है कि हमारे लिए फरिश्ते भी दुआएं करते हैं, औलिया भी हमारे लिए दुआएं करते हैं और पैगंबर भी हमारे लिए दुआएं करते हैं और सबसे बढ़कर आका अलैहिस्सलाम हमारे लिए दुआएं करते हैं। हजूर ने फरमाया हयाती खैरुल लकुम व ममाती खैरुल लकुम, मेरी हयात भी तुम्हारे लिए खैर है और मेरी वफात विसाल भी तुम्हारे लिए खैर है। मैं दुनिया में था जाहिरन तो तुम्हें दीन दे के जा रहा था और जब मैं इस दुनिया से जाहिरन पर्दा फरमा गया हूं तो वहां पे तुम्हारे गुनाह जब मेरी गारगाह में पेश किए जाते हैं तो मैं अल्लाह की गारगाह में हाथ उठा देता हूं, या अल्लाह इनको माफ, या अल्लाह इनको माफ कर दे। इसलिए हमें चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफादार बनकर जिंदगी गुजारें, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमतों के गीत गाएं, आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के गीत गाएं, आका अलैहिस्सलाम पर ज्यादा से ज्यादा दुरूद व सलाम पढ़ा करें, आका अलैहिस्सलाम की नाथानी किया करें और इस तरह की महाफिल किया करें और अदब औलिया अपने दिलो दिमाग के अंदर हासिल कर लें और कोई ऐसा फर्द जो औलिया के खिलाफ सहाबा किराम के खिलाफ अहले बैत के बाहर के खिलाफ अजवाज मुतहरात के खिलाफ या ज़ात मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जुबान दराजी की कोशिश करता है उसकी जुबान कुत्ते से अलग कर देनी चाहिए, बस इससे सिवा कोई मोहब्बत का पैमाना नहीं। अल्लाह तबारक व तआला आपके हाथ पर रहम फरमाए और हम सबको सच्ची और पक्की तौबा की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्ल बला अपनी नशिस्तों पर खड़े हो जाए, दो सलाम की शेयर करते हैं उसके बाद
ثواب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا میرے مولا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی گالی کملی کا صدقہ اس کا ثواب تمام صحابہ کرام کی روایت مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اہل بیت اطہار کی روایت مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا میرے مولا کل شہداء کی ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا میرے مولا اس کا ثواب تمام اولیاء اللہ کی ارواح مقدسہ کو پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما یا میرے مولا حاضرین مجلس کے جتنے اعزاء و غارب ان سے پہلے تیری راہ میں وصال کر دی یا میرے مولا ان سب کے درجات کو بلند فرما یا میرے مولا سب کے قبر کی منازل کو حشر کی منازل کو آسان فرما یا میرے مولا ہم جو تیری بارگاہ میں بیٹھے ہیں ہاتھ پھیلائے بیٹھے ہیں یا میرے مولا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سب کے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما یا میرے مولا ہمیں سچی اور پکی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما یا میرے مولا ہمیں توبۃ النصوحۃ کی توفیق عطا فرما یا میرے مولا ہمیں اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر کرنے کی توفیق عطا فرما آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات کا تذکرہ کرنے کی توفیق عطا فرما یا میرے مولا ہمیں
آقا علیہ السلام کی ذات اور آقا علیہ السلام کی صفات پر کاملاً ایمان لانے کی توفیق عطا فرما. یا میرے مولا حاضرین مجلس کی خیر ہو یا میرے مولا, ان کا بیٹھنا, ان کا آنا, ان کا کام کرنا, ان کا چلنا پھرنا یا میرے مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے. یا میرے مولا حاضرین مجلس میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا میرے مولا جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا میرے مولا جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا میرے مولا جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما. یا میرے مولا حاضرین مجلس کے جتنے گھروں میں بھی کوئی بیمار ہے یا میرے مولا ان کو شفا کلی عطا فرما. یا میرے مولا آج جو آنے والی رات ہے یا میرے مولا اس میں جتنے ذکر اذکار ہیں یا میرے مولا ہوں گے ان کے صدقے یا میرے مولا ہم سب کے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما. یا میرے مولا حاضرین مجلس کی نیک حاجات کو پورا فرما. یا میرے مولا ان میں سے جو گھروں میں بیمار ہیں یا میرے مولا خصوصی ایک بچے نے اور وہ میرا بھی رشتہ دار ہے ادریس, یا میرے مولا اس کو جلد از جلد صحت یاب بھی عطا فرما. یا میرے مولا وہ بیرون ملک ہے, وہاں پہ اس کی دیکھ بھال کرنے والا اس طرح کوئی نہیں, یا میرے مولا اس کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما, اس کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما. اور یا میرے مولا اپنے حبیب کے سب کے باقی جنہوں نے کہا جنہوں نے نہیں کہا سب کے حال پر رحم فرما اور سب کی پریشانیوں کو دور فرما, سب کی پریشانیوں کو دور فرما. یا میرے مولا پچھلے دنوں پیر سید افضل حسین شاہ جماعتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا انتقال ہو گیا, یا میرے مولا ان کے درجات کو بلند فرما. یا میرے مولا ان کے فیوزات امت میں بانٹ اور ہم سب کو ان کے فیوزات عطا فرما. یا میرے مولا کروٹ کروٹ میں جنت میں جگہ عطا فرما, ان کے درجات کو بلند فرما, ان کی حشر کی منازل کو ان کے صدقے کئیوں کی آسان فرما, ان کے صدقے کئیوں کی آسان فرما. یا میرے مولا اس طرح کے لوگ جتنے بھی ہیں روئے زمین پر, روئے زمین پر جو نیک لوگ ہیں یا میرے مولا ان کے صدقے ہم جیسے گناہ گاروں کے گناہ معاف فرما. آج رات ہم سب کو پکی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما. آج رات ہمیں خصوصی فیض عطا فرما. یا میرے مولا آنے والی رات میں ہمیں پوری رات اپنے حضور عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما, پوری رات آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا اور اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما. یا میرے مولا جن لوگوں نے اس چیز کا اہتمام کیا ہے خصوصاً جو اس ادارے کے مالکان ہیں, یا میرے مولا اس ادارے کے جو کارکنان ہیں, یا میرے مولا ان سب کو علم میں اور عمل میں یا میرے مولا اچھا بنا دے, ان کے علم میں اور عمل میں اضافہ فرما دے, یا میرے مولا ان سب کو نیک بنا دے, یا میرے مولا اس طرح اس پورے ادارے میں جو کام کرتا ہے جو اس کی نگرانی کرتا ہے, یا میرے مولا جو یہاں پہ سوتا سر بھیجتے ہیں, یا میرے مولا جو ایک جگہ سے دوسری جائے گا جانے کے لیے سامان آتا ہے, سب میں اپنی خیر و برکت عطا فرما, سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھ اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حفظ و امان میں رکھ. یا میرے مولا اپنے نیک اور پاکیزہ بندوں کی حفظ و امان میں رکھ. یا میرے مولا اس پورے ادارے کے اوپر اپنا خصوصی فضل عطا فرما, خصوصی کرم عطا فرما. یا میرے مولا اس ادارے سے جتنے وابستہ ہیں ان کے اوپر خصوصی فضل عطا فرما. یا میرے مولا ہم سب کو حلال روزی کمانے کی توفیق عطا فرما, ہم سب کو جائز روزی کمانے کی توفیق عطا فرما, ہم سب کے اندر پیٹ کے اندر حلال کا لقمہ جانے کی توفیق عطا فرما. یا میرے مولا تو کرم کرنے والا ہے, تو رحمت کرنے والا ہے, تو فضل کرنے والا ہے. یا میرے مولا آقا علیہ السلام جو آنے والی رات میں عبادت کی ہے, یا میرے مولا ان عبادات کا صدقہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما. یا میرے مولا دنیا میں آقا علیہ السلام کی محبت عطا فرما, آقا علیہ السلام کی معرفت عطا فرما, آقا علیہ السلام کے ساتھ حبی قلبی عشقی تعلق عطا فرما, آقا علیہ السلام کا ادب عطا فرما, صحابہ کرام کا ادب عطا فرما, اولیاء اللہ کا ادب عطا فرما, ازواج مطہرات کا ادب عطا فرما, اہل بیت اطہار کا ادب عطا فرما, صالحین امت کا ادب عطا فرما, آئمہ کرام کا ادب عطا فرما, علماء حق کا ادب عطا فرما. یا میرے مولا ہم سب کو معتب بنا دے, والدین کا ادب عطا فرما, والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما. یا میرے مولا ان کی نافرمانی سے بچا, ان کی نافرمانی سے بچا. یا میرے مولا تو کرم کرنے والا ہے, رحمت کرنے
کرنے والا ہے، فضل کرنے والا ہے، ہم سب پہ اپنا خصوصی فضل عطا فرما، ہم سب پہ اپنا خصوصی کرم عطا فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی خیرات عطا فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین شریفین کی خیرات عطا فرما، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نالائن کی خیرات عطا فرما۔ یا میرے مولا کتنے ہاتھ اٹھے ہیں، یا میرے مولا مانگنے والا بے شک گنہگار ہے لیکن تو جاننے والا ہے، یا میرے مولا یہ جتنے ہاتھ اٹھے ہیں ان میں ایسے بھی ہوں گے جو تجھے پسند ہوں گے، یا میرے مولا ان اپنے پسندیدہ بندوں کے ذریعے، ان اپنے پسندیدہ بندوں کے وسیلے سے، یا میرے مولا ہم سب گناہگاروں کے گناہوں کی پردہ پوشی کی ہوئی ہے، یا میرے مولا ان کو معاف فرما، ان کے اوپر قلب میں پھیر دے اور راتوں کو عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو شب زندہ دار بنا، یا میرے مولا نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں ایسا بنا دے جو تجھے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند آ جائیں، یا میرے مولا تو کرم کر دے، اپنی رحمت کر دے، فضل کر دے، یا اللہ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، یا میرے مولا ان سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت سے بہرمند فرما، یا میرے مولا تو کرم کر دے کہ روز قیامت ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرما، ہمیں اولیاء اللہ کی شفاعت نصیب فرما، یا اللہ تو اپنے حبیب کے صدقے جو مانگا عطا فرما اور جو نہیں مانگ سکے اور ہمارے حال میں بہتر ہے وہ سب عطا فرما، یا میرے مولا کرم کر دے، کرم کر دے، کرم کر دے، ہم گنہگار ہیں ہمارے اوپر کرم کر دے، یا میرے مولا کرم کر دے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ و بارک و سلم، سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین و الحمد للہ رب العالمین۔ آمین۔ شکریہ۔ گانے بنا لیں آپ کو تو بڑا تقسیم کیا جا سکے۔